Keeping an eye on Pakistan's problem and aggressively looking for their solutions. Welcome to Hawkeye with Faisal Awan. In fizaon se aage jahan aur bhi hai. سامعین اکرام، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ فیصل اوان اور آپ کو ہاک آئی کے پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سامعین اکرام، قدرت اللہ شہاب اپنی کتاب شہاب نامہ میں جس بملا کماری کی بے چین روح کا ذکر کرتے ہیں، جسے اس کا عاشق کلا دبا کر ہلاک کر دیتا ہے اور پھر اسے دفنانے کے بعد شاید یہ سمجھتا ہے کہ اس کی زندگی کا یہ ایڈونچر بھی ساتھ ہی بملا کماری کے دفن ہو گیا ہے، یعنی کہ پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہو گیا ہے، جبکہ اسے کہاں معلوم تھا کہ بملا کماری جو کہ بظاہر دفن ہو گئی ہے، اس کی بے چین روح ایک لمبے عرصے تک 18 سیوا لائنز پر آنے والوں کا استقبال کرتی رہے گی۔ سامعین اکرام، کچھ اسی طرح کا اعلان ہماری حکومت کی طرف سے اب این آر او کے لیے ہوا ہے کہ سینس آف دا ہاؤس کو مد نظر رکھتے ہوئے این آر او کو پارلیمنٹ میں پیش ہی نہیں کیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ فیصلہ جمہوریت کے حسن کی عکاسی کرتا ہے۔ میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ اگر جمہوریت کو مزید حسین بنانا ہی تھا تو پھر سٹینڈنگ کمیٹی کی این آر او کی اپروول کے بعد ہی کیوں یہ فیصلہ کیا گیا، کیوں نہیں یہ فیصلہ پہلے ہی کر لیا گیا تاکہ ہمیشہ کی طرح کم سے کم حکومت کو یہ خفت نہ اٹھانی پڑتی کہ اس کے اتحادیوں نے بھی اس کالے قانون کا ساتھ نہیں دیا۔ اب آگے سیاست کے اکھاڑے میں کیا ہونے جا رہا ہے، ہر طلوع ہوتا سورج کس نئی سوچ اور ہر غروب ہوتی شام اسلام آباد کے ڈرائنگ روموں میں کھیلی جانے والی سیاست کی اس شطرنج کی کون سی نئی چال لے کر ڈھلتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن اتنا ضرور ہے کہ سیاست کے میدان میں اتنی خاموشی کسی آنے والے طوفان کا شاید پیش خیمہ ضرور ہے۔ سامعین کرام، آج ہم اپنے مہمانوں سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا بقول وزیر اعظم یہ مردہ واقعی میں دفن ہو چکا ہے، یا پھر اس کی روح 28 نومبر کے بعد اپنی قبر سے دوبارہ نکلے گی اور سیاست کے ان ہیوی ویٹس کو نگل جائے گی۔ سامعین کرام، ہمارے ساتھ آج شریک گفتگو ہوں گے سید شمسان علی بخاری صاحب، جو کہ منسٹر آف اسٹیٹ فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ ہے، ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں سینیٹر سید ظفر علی شاہ صاحب مسلم لیگ نون سے، ان کا تعلق ہے، اور ہمارے تیسرے مہمان ہیں جناب انور بیگ صاحب، ان کا تعلق بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا ہے۔ شاہ صاحب، میں آپ سے پروگرام کا آغاز کرتا ہوں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ این آر او دفن ہو گیا ہے، کیا حکومت اس وقت کسی خوش فہمی کا شکار ہے اور یہ مردہ جو ہے وہ اپنی قبر سے 28 نومبر کے بعد پھر سے نکلے گا اور اس میں جو ہے بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ چیت ہوں گے، یا واقعی میں این آر او کا ایشو جو ہے وہ ختم ہو چکا ہوا ہے؟ اب دیکھیں جی، اس میں پہلی بات یہ ہے کہ پی ایم صاحب نے کہا ہے جی کہ یہ اب ایک اسے دفن کر دیا گیا ہے، میں اسے اتفاق نہیں کرتا، این آر او جو ہے وہ دفن نہیں ہوا، چونکہ یہ آرڈیننس تھا، ایک ڈیل کے سلسلے میں اس کو پروموگیٹ کیا تھا سابق صدر مشرف صاحب نے، اور پھر ان کے جانے کے بعد یہ دم توڑ گیا تھا، اپنی عمر ختم کر دی تھی اس نے 120 دن کے بعد، اور لیکن جب یہ پروموگیٹ ہوا تھا اسی وقت اس کو عدالت میں چیلنج کر دیا گیا تھا، جو کہ آج تک بھی ابھی تک پینڈنگ ہے، سب جوڈس ہے سپریم کورٹ کے سامنے۔ یہ ایک ایسا لا ہے جو قانون کی دنیا میں ایک بدنما داغ ہے، اس قانون کی دنیا میں، چونکہ یہ ایک ڈسکریمنیٹری لا ہے، اور اس سے بہت سارے لوگوں کو جو کہ مجرمان تھے ان کو ایکویٹ کر دیا گیا صرف اسی قانون کے سارے پہ، جبکہ یہ قانون جو ہے یہ متصادم ہے آئین سے اور آئین کے مختلف چیپٹر سے اور فنڈامنٹل رائٹس سے۔ اب اس کے بعد عدالت نے 31 جولائی کے فیصلے کے بعد عدالت نے ایک حکومت کو نیا کوشن دیا کہ چونکہ یہ 2007 کے قوانین جو کہ پروٹیکٹر تھے مشرف صاحب کے اس جیلی آئین میں ترامیم جو کی تھی اس میں، تو عدالت نے جو حکومت وقت ہے اس کو یہ کہا کہ اس کو آپ ابھی 4 مہینے کے اندر آپ پیش کر لیں اور اس کی نوک پلک ٹھیک کر لیں پارلیمنٹ کے ذریعے، جس کی اب بیعت 28 نومبر کو ختم ہو رہی ہے، اور اب جب کہ حکومت نے اس کو لے کر دیا تھا، اور ویسے بھی آرڈیننس جو ہے آٹومیٹیکلی لے ہو جاتا ہے نیشنل اسمبلی میں آرٹیکل 89 کے تحت، تو اب اس کے بعد جب ہیو اینڈ کرائی ہوا پارلیمنٹ میں تو حکومت نے اس کو اس بل کو جو کہ وہ شکل اختیار کر جاتا ہے آرڈیننس ایک سرکاری بل کی شکل میں، تو اس کو انہوں نے وڈرا بھی کر لیا، لیکن وڈرا کرنے سے یہ نہ دفن ہوتا ہے نہ ختم ہوتا ہے، چونکہ اس کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ جب تک آئین اور قانون کی شکل میں اس کی کوئی فائنڈنگ
جو عدالت عظمیٰ ہے اس کی طرف سے نہ آئے تب تک جو یہ ہے زندہ ہے, کہ اس سے جن لوگوں نے کوئی فائدے اٹھائے غلط یا صحیح تو اس پر عدالت کا ابھی اور بہت سارے جو جیورسٹ ہیں وہ اس پر اپنی رائے کا اظہار کر چکے ہیں کہ اس کے ختم ہونے سے یا اس کو ایکٹ آف دا پارلیمنٹ نہ بننے سے یہ نہیں کہ اس کی جو ہے وہ عدالتیں جو ہے اس کو دوبارہ جو ہے وہ ٹیک اپ کر سکتی ہیں اور ملزمان کا دوبارہ جو ہے ٹرائل جو ہے وہ انیشیٹ ہو سکتا ہے. جی شمسان علی بخاری صاحب, ظفر علی شاہ صاحب کی بات سے تو یہ لگتا ہے کہ اگرچہ حکومت نے یہ کہہ دیا ہے کہ یہ دفن ہو چکا, میری آپ سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی, آپ نے یہ فرمایا تھا کہ یہ ڈیڈ ایشو ہے, تو کیوں یہ حکومت اب سمجھ رہی ہے کہ یہ ڈیڈ ایشو ہے؟ کیوں ظفر علی شاہ صاحب نے تو اپنے دلائل میں بولا ہے کہ حکومت کے کہنے سے جو ہے یہ دفن نہیں ہو جاتا, یہ تو دوبارہ سے 28 نومبر کو جو ہے کورٹس ٹیک اپ کریں گی اس چیز کو. جی سب سے پہلے تو میں آپ کی وفاقت سے ظفر علی شاہ صاحب کو اور انور بیگ صاحب دونوں صاحب کو سلام پیش کرنا چاہوں گا اور آپ کے سامعین کو بھی. اور میں دوسری بات یہ کہتا ہوں کہ ہم چیزوں کو مکس کر رہے ہیں. جب ہم دفن ہونے کی بات کرتے ہیں تو چونکہ پارلیمنٹ کی سینس یہ تھی, سینس آف دا ہاؤس یہ تھا کہ اس بل کو پارلیمنٹ میں نہ لایا جائے, تو وزیر اعظم پاکستان کی گائیڈنس پہ ہم نے اس کو ہاؤس کی سینس دیکھتے ہوئے ہاؤس سے وڈرا کر دیا کہ ہم اس کو پاس کروانے کی وہاں سے نہ کوشش کریں گے نہ اس کے پیچھے جانے کی کوشش کریں گے. صورتحال یہ ہے کہ یہ ہاؤس پہ پیش کیوں کیا گیا یہ بھی دیکھنا پڑے گا. جب سپریم کورٹ آپ کو یہ کہتا ہے کہ اس کو ہاؤس میں پیش کر کے ویلیڈیٹ کرے یا نہ کرے تو وہ کر دے. اب یہ ہے کہ اس میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس سے کون سے لوگوں نے استفادہ حاصل کیا, اور جن لوگوں نے استفادہ حاصل کیا کن پہ وہ کیس صحیح تھے اور کن پہ وہ کیس فیبریکیٹ کیے گئے تھے مختلف ادوار میں ان کی سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے, ان کو پبلک ریپریزنٹیشن سے روکنے کے لیے اور ان ساری چیزوں کے لیے. اب صورتحال میرے بھائی یہ ہے کہ جب یہ جو بھی اس کی ڈیٹ تھی غالباً 28 فروری تھی, وہ اس تک جو کیسز نہیں ہوئے جو بعد میں ہوئے تو وہ عدالت کے اختیار میں ہے کہ وہ جس میں چاہے جس کو چاہے طلب کرے, اور جب وہ طلب کریں گے تو وہ اس کا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. تو جہاں تک ہم دفن کرنے کا ذکر کرتے ہیں تو اس کا بڑی کلیئر بات ہے کہ ہم اس کو اسمبلی میں نہیں لا رہے. باقی عدالت عالیہ جو ہے وہ یقیناً آزاد ہے, ان کا اپنا مینڈیٹ ہے, یہ بھی دیکھنا پڑے گا وہ کون سے کیسز کو پہلے لاتے ہیں کون سے کیسز کو بعد میں لاتے ہیں. مگر یہ جب لسٹ آئے گی تو یہ بڑی ایک حیران کن چیز آپ دیکھیں گے کہ اس میں سیاستدان کتنے ہیں اور دوسرے لوگ کتنے ہیں, تو پھر آپ دیکھ لیں گے کہ یہ کن کو یہ بل افیکٹ کرتا ہے. یہ اس طرح کی بات ہے, لہٰذا ہم دو چیزوں کو مکس کر رہے ہیں. جہاں تک پارلیمنٹ کا سوال ہے تو دس از ان ڈیڈ اے ڈیڈ ایشو. جہاں تک عدالتوں کا سوال ہے تو عدالتیں کبھی بھی ظاہر ہے جو اس ٹائم پیریڈ میں نہیں ہوا وہ ان کیسز کو دوبارہ کھول سکتی ہیں ڈائریکٹ کر سکتی ہیں. سو اٹ از اپ ٹو دا کورٹ, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے میرے خیال میں. جی انور بیگ صاحب, شمسان بخاری صاحب نے فرمایا کہ یہ کیس اسمبلی میں جو ہے وہ مردہ ہو چکا ہے لیکن عدالتی نقطہ نگاہ سے جو ہے یہ ابھی ڈیڈ ایشو نہیں ہے. کیا آپ کا خیال ہے کہ جب پرائم منسٹر صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ یہ ایک ڈیڈ ایشو ہو چکا ہے تو ان کا بھی یہی مقصد تھا فرمانے کا کہ یہ اسمبلی میں ختم ہو چکا ہے, یا پھر ان کا یہ خیال تھا کہ اس کو نہیں چھیڑا جائے گا عدالتی نقطہ نگاہ سے بھی؟ دیکھیں جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے جو لفظ استعمال کیا پرابلی وہ کس کانٹیکس میں انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم, بٹ یس اس بات پہ تو میں ایگری کروں گا کہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ بھئی آپ اس کو ٹیبل کریں 28 نومبر تک اور پارلیمنٹ میں لے تو کر دیا. پھر گورنمنٹ کے پاس کچھ پرابلمز ہو گئیں کیونکہ کوئلیشن پارٹنر نے اس پہ ڈیفر کیا اور گورنمنٹ واز فورسڈ ٹو وڈرا دی این